بسم اللہ الرحمن الرحیم. سید مطلع حسن صاحب، آپ کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے اور آپ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی پنجاب میں پارلیمنی پارٹی ہے اس کے سربراہ ہیں. شاہ صاحب، تھوڑا سا میں چاہوں گا مہنگائی کے حوالے سے کہیے. مہنگائی تو دیکھیں جی بہت بڑھ گئی ہے اور غریب آدمی جو ہے اس کا دو وقت کی روٹی اس کے لیے مشکل ہو گئی ہے اور لوگوں نے بچوں کو اسکول سے نکلوا لیا ہے. مہنگائی کا یہ عالم ہے. 17,000 کا بل ہوتا ہے، 9,000 روپے اس میں ٹیکس ہے اور لوگوں کے لیے انتہائی پریشان کن حالات ہیں اور یہ جو نااہل اور نالائق حکمران ہیں ان کو اس کی کوئی فکر نہیں ہے. وہ آج بھی لگے ہوئے ہیں، نواز شریف کو علاج نہ کروانے دو، مریم کو باپ سے نہ ملنے دو، زرداری کو اندر کر دو، فلاں کر دو. سیاسی کارکنوں کو تنگ کیا جا رہا ہے. بڑا ہی کوئی جبر و استبداد کا دور ہے. اللہ تعالیٰ بہتری کرے اس ملک میں. پارٹی نے کوشش کی تھی ایک ہڑتال کی، بھوک ہڑتال کی، تو اس حوالے سے کہیں کچھ کیا؟ دیکھیں جی، پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایشو کی پولیٹکس کرتی ہے، ایشوز کو لے کے آگے چلتی ہے، ماسز کی بات کرتی ہے، ماسز کی جماعت ہے. تو پیپلز پارٹی تو اپنا جو پروٹیسٹ ہے وہ ریکارڈ کرواتی رہتی ہے جی، اور ماضی میں بھی کرواتی رہی ہے، اب بھی کروا رہی ہے، مستقبل میں بھی کرواتی رہے گی، اور ایک جمہوری طریقے سے جو ان کی جد و جہد ہے وہ بھی کرتے رہیں گے. سر، پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلال بھٹو کا دورہ پنجاب ماشاءاللہ بڑا زبردست ہے جی، چل رہا ہے دورہ. وہ ایک دو دن کے لیے گئے ہیں، انہوں نے اسلام آباد جانا تھا، کوئی کمیٹی کی میٹنگ تھی، کراچی جانا ہے، پھر اس کے بعد وہ واپس آئیں گے. تو ہم دوبارہ سے 2 تاریخ سے ہم سرگرمیاں دوبارہ شروع کر رہے ہیں. بنیادی مقصد کیا ہے؟ بنیادی مقصد عوام رابطہ مہم ہے، اپنی پارٹی کو ریوائیو کرنے کے لیے جو ہے وہ حکمت عملی طے کرنی ہے. باقی ریویو کر رہے ہیں ہم اپنی تنظیموں کو جو غیر فعال ہیں، ان عہدوں پہ تبدیلیاں بھی کریں گے. اب پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے وہ جاری ہے. شاہ صاحب بہت تھینک یو. ویلکم جی. یونس موبائل ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور، فون 04237244485، پیس گلبرگ لاہور، فون 04235756613 اینڈ 14. کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں. اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314.